اور اس میں طلبہ مختلف کھیلوں میں حصہ لے رہے ہیں. اس دفعہ ہم نے ترتیب یہ کیا ہے کہ طلبہ کو مختلف ہاؤسز میں تقسیم کر دیا ہے، جیسے کشمیر، بلوچستان، سندھ اور اسی طرح سے پنجاب، تاکہ ان کی ثقافت یا ان کا کلچر وہ بھی ہمارے سامنے آئے اور طلبہ کی صلاحیتیں نکھر کے سامنے آئیں. وہ طلبہ جو سارا سال کتابوں کے ساتھ گزارتے ہیں، کچھ دن وہ کھیل کے میدان میں بھی گزارتے ہیں، اور طلبہ انہی کھیل کے میدانوں سے ہی ملکی سطح پہ جاتے ہیں اور پھر وہ ملک کے لیے کھیلتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ.